غم مجھے جو کر ستائے
ختم کرنا ہے۔
अल्हम्दुलिल्लाह मेरी गरीबी कुछ कुछ महफिलों में कुछ लोग ऐसे आ जाते हैं यहाँ पे पाकिस्तान में हमारी महफिलों में कुछ लोग ऐसे आ जाते हैं जिनके मुंह पर जिनके जबकि जगह पढ़ना है और आपका जोर मेरा ये मसला नहीं है मेरा आवाज पढ़ते पढ़ते और आप जैसे मोहम्मत वाले बच्चे मोहम्मत भाई भी सब सफर क्या है बार बार हमारे तशरीफ फरमा है और अभी ईशा शबर हो गया है इनकी बड़ी शफकत है इनका बड़ा प्यार है आप सबके लिए नहीं सिर्फ हमारे साथ बहुत प्यार आते थे अल्लाह सेहत दे दे तंदुरुस्ती दे दे अल्लाह सलामत रखे और मैं अल्लाह सलाम हम मिलकर हम पढ़ेंगे ये सलाम हम शर्माई करेंगे हाँ
العسران ركب الجديدان واستقل الفرقدان بلغ على روحه وارواح اهل بيته منا التحيه والسلام وبارك وسلم كثيرا كثيرا ابدا دائما صمدا يا الله يا رحمن يا رحيم تیرے محبت کرنے والوں کی اس محفل میں یا اللہ محبت کرنے والے آقاؤں کا کلام پیش کیا گیا یا اللہ تیرے عرفان سے جن کے سینے مملو ہیں یا اللہ تیری پہچان سے جن کے سینے چمک رہے ہیں یا اللہ تیری رحمتوں اور تیری برکتوں سے جن کی قبریں روشن ہیں مولا کریم ان کے اعمال و برکات سے یہ مجلس چمک رہی ہے برکت حاصل کر رہی ہے فیض حاصل کر رہی ہے اے اللہ ہوئے زمین کے سارے اولیاء کرام جو روحانیان کرام کے بادشاہ ہیں جن سے عالم میں فیض تقسیم ہو رہا ہے یا اللہ ان اغواس ان اختاب اور ان تمام اوتاد ان تمام نقبا ان تمام نوجبا ان تمام اپنے پیاروں کا صدقہ اس مجلس پہ برسا دے آمین مولا کریم ان پیاروں کا صدقہ جو روئے زمین پر موجود ہیں آسمان کی فضاؤں میں تیر رہے ہیں اور جو اپنے قبروں کے اندر بیٹھے بیٹھے عالم پہ حکومت کر رہے ہیں ہمارے ان آقایان نعمت کی رحمتوں برکتوں سے اس مجلس کو بارہ بار آقاؤں کے انوار و برکات سے ہمارے سینے کا تعلق ہے اے اللہ ان کی رحمتوں برکتوں اور ان کی عنایتوں کا تعلق ہماری قبروں سے بھی فرما دے ہماری اور ہماری قبر و ہماری آخری آرام گاہ کو اس سے متعلق کر دینا یا اللہ اپنے ان کریم بندوں اور اپنے ان خاص الخاص نوازے ہوئے لوگوں کو ہمارے سروں پر تاج بن کر کے زندگی بھر قائم و دائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ ہم ناکارے ہیں لیکن ان آقاؤں کے غلام ہیں اس نسبت کو مضبوط فرما دینا یا اللہ ہم جہاں بھی رہیں دنیا میں ہمیشہ تیرے عباد کرام اور جن کے بارے میں تیرے اولیاء نے فرمایا کتابوں کے اندر مرقوم ہے جب کوئی سہارا نہ ہو تو عباد الرحمن کو پکارنا یا عباد الرحمن اے رحمان کے وہ بندو جو عالم سے مخفی ہیں لیکن اللہ نے ان کو رحمت برسانے کے لیے مقرر فرمایا ہے یا اللہ ان آقایان نعمت کا سایہ ہمارے سروں پر یا اللہ محبت مانگنے والوں کو محبت دینا پیار مانگنے والوں کو پیار دینا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جان ساری مانگنے والوں کو جان ساری عطا فرمانا یا اللہ ہمارے وہ علماء ہمارے وہ صلحاء ہمارے وہ نوقبہ ہمارے وہ نوجبہ ہمارے وہ اوتاد ہمارے وہ اغواس ہمارے وہ اوتاد یا اللہ روئے زمین پر جن کی حکومت ہے اور تو نے عالم کا کنٹرول جن کے ہاتھوں میں رکھا ہوا ہے ہمارے ان آقاؤں کی رحمتوں کو ہمارے اوپر ہماری نسلوں کے اوپر ہمارے دوستوں کے اوپر اور اہل عقیدت و محبت کے اوپر یا اللہ دراز فرما یا اللہ یا اللہ کا کوئی بھی عاشق محروم نہ رہے یا اللہ کسی کا گھر برباد نہ ہو یا اللہ کسی کی آرزو ناکارہ نہ ہو مولا کریم نعت خوانوں پر اور یہ خاص نسبت رکھنے والے لوگوں پر خصوصی کرم فرما یا اللہ خصوصی کرم فرما یا اللہ اپنے کرم سے سب کو حصہ عطا فرمانا میرے غوث العظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ کے فیضان کرم سے ایک ایک قطرہ ہمارے جام میں ٹپکا دے مولا تاکہ ہمارا ظاہر کو بھی اور ہمارے باطن کو بھی روشن فرما دے آج کی مجلس بڑی خصوصی مجلس ہے اور بڑے آقایان کرام اپنے بزرگان دین یا اللہ مرشدین عظام کا سائے کرم مچل رہا ہے یا اللہ اپنے فیضان سے ان کو ہمارے اوپر متوجہ فرما یا اللہ ہمیں ان کا مخلص ہمیں ان کا بادر پر کر دنیا میں رہنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ یہ کرم تیرا ہے تیرے حبیب کا ہے تیرے محبوبوں کا ہے تیرے پیاروں کا ہے مصطفیٰ کی آل کا ہے مصطفیٰ کے صحاب کا ہے مصطفیٰ کی اس جماعت کا ہے جو روئے زمین پر حکمران باطنی بن کر کے ہر جگہ موجود ہیں مولا کریم انہیں ہماری طرف متوجہ فرما یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبولیت عطا فرما یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما پریشانیوں کی ساری پریشانیاں دفع فرما یا اللہ اس ملک کے اوپر تیری نگاہ کرم تیرے مصطفیٰ کی نگاہ رحمت ہے مولا اس نگاہ رحمت کو قائم رکھنا یا اللہ اس نگاہ رحمت کو قائم رکھنا اس زمین پر بسنے والے سارے مسلمانان اہل سنت کی حفاظت فرما یا اللہ پریشانیوں کی پریشانیاں دفع فرما
یا اللہ اہل حق کے حق کے اوپر استقامت کو قائم فرما، یا اللہ تو نے ہم کو حق پر قائم فرمایا، قائم رکھا ہے ہماری اولاد کو بھی استقامت علی الدین عطا فرما، یا اللہ مشائخ کا صدقہ، ان بزرگوں کا صدقہ، ان پیران کرام کا صدقہ جنہوں نے اپنی زندگیاں پروردگار عالم تیری محبت تیرے حبیب کی محبت میں یا اللہ گزار دی، اس کا صدقہ ہمیں عطا فرمایا، یا اللہ اس کی خیرات ہمیں عطا فرمایا، یا اللہ حضرت خسر ملت رحمت اللہ علیہ اور سارے وہ علماء اعلام بزرگان دین اولیاء اللہ جو درویشی کی چادر میں چھپے ہوئے جنہوں نے زندگیاں گزار دی، انسانوں نے نہیں پہچانا لیکن ان کے انتقال کے 11 سال بعد اے اللہ تو نے ان کے راز کو فاش کر دیا، یا اللہ کی روحانیت کے راز کو فاش کر دیا، مولا کریم ہمیں بھی انہی آقاؤں کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، حضرت کے سارے فرزندوں کو یا اللہ خوب پھلنے پھولنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ اس باغ سے کو اور زیادہ ترقی کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہماری اولاد کبھی ہماری حق والے دین سے منحرف نہ ہو، ہمارے بچے دین پر قائم رہیں، شریعت پر قائم رہیں، طریقت پر قائم رہیں، بزرگوں کے نقش قدم پر قائم رہیں، یا اللہ ہمیں استقامت علی الدین عطا فرما، ہمارے بھائیوں کو، ہمارے دوستوں کو، ہماری اولاد کو، ہمارے بچوں کو، ہماری روحانی بچوں اور بچیوں کو مولا اے کریم مستقبل نگاہ کرم فرما، آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، قاری صاحب کی عمر میں جن بزرگوں کی نگاہ کرم ہے یا اللہ ان کے ذریعے اس نگاہ کرم کو اور عام اور تام فرما، ہمیشہ مصطفیٰ کی تعریف، مصطفیٰ کی مدحت اور مصطفیٰ کی نعت پڑھتے رہیں، اور یہ ایک ایسا مشن ہے جو دنیا کے اندر ایک الگ شناخت، ایک الگ پہچان اور ایک الگ اثر انگیزی رکھتا ہے، مولا کریم ہر سنی کے دل میں اس کی جگہ، آمین، ہمیں اسی عمل میں قائم رہنے کی توفیق عطا فرما، اسی محبت اور اسی میں شیفتگی اور اسی کے اندر اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، مصطفیٰ کی محبت میں زندگی اور مصطفیٰ کی محبت میں موت عطا فرما، آمین، کی شفاعت کے ساتھ قیامت کے دن میں اٹھا، بلال حبیب کل مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وعلى آلہ و صحابہ و ازواجہ و ذریاتہ و اہل بیتہ و حسنہ اجمعین برحمتک یا رحم الراحمین، یا اللہ آج نہیں، آج سے تقریباً 38 سال 37 سال پہلے سے اس زمین پہ جو روحیں جنہوں نے مصطفیٰ کی ناز سے محبت کی ہے اور ہم نے ان کی آبیائی کے لیے خدمت کا بھیڑا اٹھائے، مولا کریم وہ دنیا میں موجود ہو یا قبرستان میں موجود ہیں، مولا کریم ان سب کی قبروں کو منور فرما، سب گزرے ہوئے لوگوں کی قبروں کو منور فرما، یا اللہ سب گزرے ہوئے لوگوں کی قبروں کو منور فرما، ان تمام مردوں، ان تمام عورتوں کو جنہوں نے مصطفیٰ کی محبت میں زندگی کاٹی اور جنہوں نے میلاد مصطفیٰ اور نعت مصطفیٰ سے تعلق رکھا، مولا کریم خاص طریقے سے ہالینڈ کی کوٹ زمین پر یا اللہ تو نے بلبلانے باہائے رسالت کو بھیجا، مولا کریم ان کی برکتوں سے سب کی قبروں کو منور فرما، آمین، جو بیمار ان کو شفا عطا فرما، ہمارے بچوں کے دل میں محبت رسول جا ہوئی، ایک مشن بن کر کے زندہ رہے جب تک قیامت نہ آئے، زمین پر مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام کا نغمہ گونجتا رہے، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور عرشہ قاسم رزقہ سیدنا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.